سلام. آپ کا نام؟ محمد ولی. کیا کرتے ہیں آپ؟ کبال چھپ. سکول نہیں جاتے آپ؟ نہیں. کیا وجہ ہے؟ مجبوری ہے. کیا مجبوری ہے؟ گھر میں کام کر نہیں, گھر دیہڑی نکالتا ہے. گھر میں کوئی کام والا اور نہیں ہے آپ کے؟ ایک بڑا بھائی ہے. وہ کیا کرتا ہے؟ وہ بھی کبال اٹھاتا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کون سے مسئلے ہیں جو حل ہونے چاہیے؟ ایک تو نواز شریف تنگ کیا. کس طرح؟ سر چوری ڈاکے کرتا ہے. اس نے چوری نہیں کر رہا تھا نا, تو یہ کبال نہیں اٹھا رہا تھا. وہ چوری پاکستان سے کرتا ہے, ہم اٹھاتا ہے نا. اس نے چوری نہیں کر رہا تھا, ہمیں نہیں اٹھا رہا تھا نا. اس نے چوری نہیں کر رہا تھا, ہمیں نہیں اٹھا رہا تھا نا. اس بچے نے ناظرین جو بات کہہ دی ہے اس سے زیادہ بڑی بات کوئی نہیں ہو سکتی. اس سے زیادہ میں کیا کہوں؟ اس بچے نے کہہ دیا کہ اگر پاکستان کی لیڈرشپ چور نہ ہوتی تو آج میں کباڑ نہ چن رہا ہوتا.